السلام علیکم، صفاز کچن میں آج بننے جا رہا ہے کڑھی پکوڑا۔ بہت ایزی ڈیلیشیس ریسیپی ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ریسیپی کیسی لگی۔ پکوڑوں کی ریسیپی میرے چینل پر اویلیبل ہے، وہ آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں اور مجھے فیس بک پر اور انسٹاگرام پر فالو بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اب چلتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف۔